بہترین علاج بتاؤں گی جسے آپ بہت آسانی کے ساتھ کور کر سکتے ہیں. یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. گرمیوں میں جن کی آئلی سکن ہوتی ہے وہ پہلے سے زیادہ آئلی ہو جاتی ہے, بلکہ گرمیوں میں جن کی سکن ڈرائی ہوتی ہے ان کی سکن بھی آئلی ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے بہت چھوٹا سا جو ہے وہ نسخہ آپ کو میں دے رہی ہوں. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, ایک چائے کا چمچ لیمو کا رس اور ایک ہی چائے کا چمچ شہد, یعنی دونوں چیزیں برابر مقدار میں لینی ہیں. دونوں چیزوں کو مکس کر کے اس ماسک کو آپ نے چہرے پر اچھی طرح سے مساج کرنا ہے. یہ مساج آپ کا 7 سے 10 منٹ پر ہونا چاہیے. 7 سے 10 منٹ مساج کرنے کے بعد آپ اس کو ایسے ہی 1 گھنٹے کے لیے چھوڑ دیں اور اس کے بعد اپنا چہرہ سادہ پانی سے دھو لیں. اس طریقے کو آپ نے 7 دن ریگولر کرنا ہے اور اگلے ہفتے سے آپ نے اس ہفتے میں 2 بار کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی 2 ہفتوں میں ہی آپ کی جو ہے وہ آئلی سکن کا جو مسئلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. ٹپ ہماری ختم ہو گئی. آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے اپنے فرینڈز کے ساتھ لازمی شیئر کریے گا اور مجھے فیڈ بیک بھی دیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. تمام جو بیوٹی سے ریلیٹڈ مسائل ہیں, پرابلمز ہیں, ان کی ریکویسٹ بہت ساری عید کی وجہ سے میرے پاس جمع ہو چکے ہیں اور میں اسی لیے تمام کا حل جو ہے وہ تھوڑا تیزی کے ساتھ ریزلٹ آپ کے لیے آئے. میں اسپیشلی ویڈیو بنا رہی عید کے لیے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف, جس میں میں آپ کو یہ کہوں گی کہ اگر کوئی محبت کرنے والا شخص, خواہ وہ آپ کے ماں باپ ہوں, بہن بھائی ہوں یا کوئی بھی ہو, تم پر غصہ کرنا چھوڑ دے تو سمجھ جاؤ کہ تم اپنی اہمیت اس کی نظر میں کھو چکے ہو. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل